कौन है? दरवाजा खड़का दिया, अंदर से बेवा ने आवाज दी, कौन? अके मैं इनकम टैक्स मुर्दगान पाकिस्तान का सेक्रेटरी। आप कैसे आए? मौलाना साहब जी आया हूँ। आप कैसे तशरीफ लेकर आए? अरे मैं ये बताने के लिए आया हूँ, मेरी डायरी के लिहाज से आपके खामद को फौत हुए साल हो गया है, लिहाजा उसकी रूह आज आई हुई है, शहतियों के साथ लटकी हुई है। अगर उसे कब्रिस्तान में दोबारा सप्लाई करना चाहते हो, एक ही तरीका है कि हमारी टैंकी फुल कर दी जाए। इसलिए आज तुम्हें खत्म दुआना फर्ज है। वो बेचारी जाहल थी, अनपढ़ थी, उसे क्या पता था कि पैगंबर ने गरीबों को खिलाया है, गरीबों को दिया है, गरीबों से लिया कुछ नहीं, यतीमों को दिया है, यतीमों से लिया कुछ नहीं। और मौलाना साहब तेरी मिन्नत करते हैं, इन बड़ों से खा, सोमरो खानदान के जिम्मेदारों से खा, बलोचों से खा, मजारियों से खा, और यहाँ के दुकानदारों से जिनका कारोबार चलता है, जितना मर्जी खा। एक यतीम को छुट्टी दे दे, एक गरीब बेवा को छुट्टी दे, लेकिन यहाँ छुट्टी नहीं। ये जितने हम भी आपके साथ शरीक हो जाएंगे, लेकिन यतीम को छुट्टी दे दो, बेवा को छुट्टी दे दो, क्योंकि कुरान कहता है फअम्मल यतीम फला तकहर व अम्मा साइल फला तनहर व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। मेरे महबूब ये कहता है फअम्मल यतीम फला तकहर व अम्मा साइल फला तनहर व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। मेरे महबूब यतीम पर टैक्स ना लगाना, इससे कुछ वसूल ना करना, बल्कि यतीम को कुछ देना है। सुभान अल्लाह। यही बस जब हम ये बात कहते हैं फिर हम काफिर भी बन गए। जब हम ये बात कहते हैं कि यतीम को छुट्टी दे दो, फिर हम पर फतवे लग गए। जब हम ये कहते हैं कि किसी गरीब मिस्कीन को छुट्टी दे दो, फिर फतवे लग गए। अगर जनाब अलिया साल का खत्म है, इसलिए हम आ गए हैं ताकि आप कहीं भूल ना जाएं और तुम्हारे खामद की रूह यही लटकी ना रहे। वो बेचारी पैसा नहीं था, किसी आप जैसे जिम्मेदार के घर गई, कहने लगी मुझे उधारे पैसे दे दिए जाएं, ये मेरी डंडियां सोने की रख लें, और मैंने आज मौलाना साहब का काम पूरा करना है, उसे कुछ खिलाना पिलाना है। उधार लेकर आ गई, इससे सौ खा ले तो बेहतर है। उधार वो बेचारी लेकर आ गई, उधार सूजी लेकर आ गई, उधार घी लेकर आ गई, खाने पीने का सामान लेकर आ गई। यतीम बच्चे खुशी मना रहे हैं, अम्मा आज हलवा हम खाएंगे। हाँ बेटा तुम भी खाओगे। अम्मा आज गोश्त हम भी खाएंगे, बड़ी देर के बाद पका है, हम भी खाएंगे। लेकिन सारी की सारी खुशियां यतीमों की धरी की धरी रह गई। जब टैक्स का चेयरमैन आ गया और आकर कहने लगा सारी शया मेरे आगे रख दो, तमाम चीजें उसके आगे रख दी, दो चार ऐतें पड़ी और उस पर फूंक लगा दी और उस पर जनाब अली दम कर दिया। जाते हुए सारी परात सर पे रख ली, जितना कुछ था सारा लेकर चलने लगा। यतीम बच्चों की चीखें निकल गई। अम्मा तो कहती थी कि तुम भी शाम को खाओगे, हलवा तुम्हारे लिए भी है, ये गोश्त तुम्हारे लिए भी है, ये तो सारे लेकर जा रहा है। यतीम बच्चों की चीखें निकल गई। जिम्मेदार आ गए, नंबरदार आ गए, मजारी आ गए, लगारी आ गए, बलोच आ गए, उनके खानदान वाले आ गए। मौलाना साहब की नंबरदार मिन्नत करने लगे कि अपनी मेहनत आप ले जाएं, बाकी यतीमों के लिए छोड़ दें। वो कहने लगा सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि जिस विषय पे हमारा खत्म आ गया, रजिस्टर रद्द हो के वो मेरे नाम आ गया। जैसे जमीन की रजिस्ट्री हो, रजिस्ट्री 1 इंच जिम्मेदार उस किले में से देता नहीं। अब चूंकि मैंने फूक लगा दी है, लिहाजा अब सवाल ही पैदा नहीं होता। शर्म कर, हया कर, संडातुल मिल्लत, हया कर, ये यतीम है, ये गरीब है, ये यतीम है, यतीम को माफ कर दे। उसने कहा ये सिर्फ यतीम है, मैं इंटरनेशनल यतीम। ऊंची आवाज से कहें अस्तगफिरुल्लाह। जब हम ये बात बयान करते हैं कुरान हदीस के मुताबिक कि यतीमों को दिया जाता है, लिया नहीं जाता, ये हमारे मुखालिफ हो गए। और जब कहा गरीबों को दिया जाता है, लिया नहीं जाता, कि यतीम कौन है? मदीने की गलियों में रो रहा है। अल्लाह के प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब से गुजरे, आपने फरमाया बेटा लिमा तबकी, तू क्यों रोता है? तुझे रोता हुआ देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह के प्यारे पैगंबर दर्दमंद थे, नबी अलैहिस्सलाम के दिल में बड़ा एहसास था। वो बच्चा रोकर कहने लगा मेरा बाप फौत हो गया और मेरे चाचे जो थे थप्पड़ मारकर मुझे बाहर निकाल दिया, मेरी जमीनों पर भी कब्जा कर लिया, मेरे बागात पर भी कब्जा कर लिया। कमली वाले मेरी आंखों में सुरमा डालने वाला कोई नहीं है, मुझे रोटी खिलाने वाला कोई नहीं है, मुझे सीने के साथ लगाने वाला कोई नहीं है, इसलिए ना रो तो और क्या करूं, मेरा कोई नहीं है। और तू मदीने क्यों आया? कि जहां मुझे पता चले जिस चला है जिसका कोई नहीं होता उसका मुस्तफा बन जाता है। यतीमों का ये मकाम है, यतीमों से लिया नहीं जाता, उनको दिया जाता है। मेरा ख्याल है अगर आप आज मेरी तकरीर सुनकर बात समझ गए तो आइंदा के लिए आप जुलूस निकालें कि यतीमों के हुकूक पर डाका न डाला जाए, बेवा औरतों के हुकूक पर डाका न डाला जाए, और ऐसे लोगों पर खुसूसी अदालत में केस चलाए जाएं जो यतीमों के घर जाकर डाका मारते हैं और 7 दिन के अंदर फांसी का फैसला हो जाना चाहिए। लोग तवज्जो करो, मेरे प्यारे पैगंबर उस बच्चे को उठाकर घर ले गए।
لگے، او بیٹو تم کو روتے ہو؟ فرمایا کاش کہ ہمارا باپ بھی زندہ نہ ہوتا، آج مصطفیٰ کے کاندھوں پر سوار ہو جاتے، آج نبی علیہ السلام کے کاندھوں پر ہم بھی سوار ہو جاتے، کاش ہمارا باپ بھی موجود نہ ہوتا۔ نبی علیہ السلام بچے کو گھر لے گئے، فرمایا تعال یا عائشہ، عائشہ ادھر آؤ میری بات سنو۔ عائشہ وہ نبی علیہ السلام کی بیوی جس کی عزت کی خاطر حق نواز نے جان قربان کر دیا۔ فاروقی صاحب کا جنازہ جیل سے نکلا، یہ عاشق نہیں ہے تو پھر اور کون عاشق ہے؟ خون ہے شہید کا یہ رائے گا نہ جائے گا، فاروقی تیرے خون سے انقلاب آئے گا۔ میں تو آواز شروع نہیں کی تھی، جو تھک جاؤں گے اب بس کر دیں۔ خون ہے شہید کا، میرے ساتھ کہیں، خون ہے شہید کا یہ رائے گا نہ جائے گا، فاروقی تیرے خون سے انقلاب آئے گا، انقلاب آئے گا۔ سوچے تو صحیح، خدا نے آپ کو دماغ دیا ہے، آپ کو اللہ نے عقل عطا کی ہے، اگر آپ 11ویں پاس کر سکتے ہیں تو عقیدہ کیوں نہیں پاس کر سکتے؟ اگر آپ 14 جماعتیں پڑھ سکتے ہیں تو توحید کے عقیدے کو اپنا کیوں نہیں سکتے؟ یتیم کا مسئلہ کیوں نہیں آپ سمجھ سکتے؟ جنرل سائنس کے مسائل حل کر سکتے ہیں تو یہ معاشیات جو میں آپ کے سامنے مدینے والی سرکار کی پیش کر رہا ہوں، یتیموں غریبوں کی پیش کر رہا ہوں، اس طرف آپ توجہ کیوں نہیں دیتے؟ اس لیے کہ ایک سونڈ ہے جو تمہاری ایمان کی فصل کو کھا رہا ہے، اللہ قرآن کی سپرے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اونچی آواز سے کہیں آمین۔ تو پھر خدا کے پیارے پیغمبر نے یتیم کو کپڑے دیے، اللہ کے پیارے پیغمبر نے کھانا دیا، عائشہ صدیقہ نے پانی ڈالا، حضور نے غسل دیا، کپڑے اپنے پاس سے دیا، آنکھوں میں سرما ڈالا۔ پنجابی کا شاعر کہتا ہے کہ اے عارف اس کملی والے کہ میں پاؤدی اگ بجھائی کہ ہر روب کیوں جدا باپ محمد تے عائشہ ورگی مائی۔ ساتھ ہی کہہ دیجئے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کہیں گے مولانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں آپ کون سا موضوع بیان کر رہے تھے؟ میں نے کہا نبی علیہ السلام کے جسم کی شان کس طور بیان کی جا سکتی ہے؟ ایک تقریر پیروں کی شان کے لیے، ایک بیان ہاتھوں کی شان کے لیے، ایک جلسہ نبی علیہ السلام کے سینے کی شان کے لیے، چوتھا جلسہ حضور علیہ السلام کی نظر کا کیا مقام ہے اس شان کے لیے، اور پانچواں جلسہ حضور کی پیشانی اور زلفوں کی شان کے لیے۔ پھر بھی ہم ساری سیرت بیان نہیں کر سکتے۔ میرا عقیدہ، میرے پیر کے پیر کیا عقیدہ اور مسلمانوں کا عقیدہ، علماء دیوبند کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر ساری کائنات کے درختوں کی کلمیں بنا لی جائیں اور ساری زمین کو کاغذ بنا لیا جائے، جن فرشتے ملائکہ انسان لکھنا شروع کر دیں، قیامت آ سکتی ہے، کلمیں ختم ہو جائیں گی، سمندروں کی سیاہیاں ختم ہو جائیں گی اور کاغذات ختم ہو جائیں گی، اللہ کی توحید کی شان نہیں ختم ہو سکتی، مدنی سرکار کی زلفوں کی شان ختم نہیں ہو سکتی۔ اونچی آواز سے پھر کہہ دیں سبحان اللہ۔ کتنی شان والا، بلند شان والا پیغمبر ہے، یہ شانیں کس نے بیان کی؟ ہاں میں کہتا ہوں کہ یتیم بچہ ہنسنے لگ گیا، اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اب کوئی غم نہیں ہے، اس لیے کہ آپ میرے باپ بن گئے ہیں، عائشہ صدیقہ میری اماں بن گئی ہے، گھر سے آپ نے کپڑے دیے ہیں، گھر سے مجھے جناب علی کھانے پینے کا سامان دیا ہے، اس سے آپ اندازہ لگائیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر کون چلتا ہے، اور جو ظالم اور ڈاکو بن کر مقدس لباس کا اوڑھ کر چھابا اٹھا کر گھروں میں چلا جاتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ ٹیکس تمہیں معاف نہیں ہوگا، قیامت کے دن اللہ کے دربار میں کیا جواب دیں گے؟ خدا کا قرآن کہتا ہے جو یتیموں کا مال ناحق کھا جاتا ہے، غریبوں کا مال ناحق کھا جاتا ہے، وہ اپنے پیٹ کے اندر انگارے بھرتے ہیں، اپنے پیٹ کے اندر آگ بھرتے ہیں۔ میں تجھے اللہ کے پیارے پیغمبر کے ہاتھوں کی شان بتاؤں، سبحان اللہ۔ ایک حدیث سن لیں، پھر علماء دیوبند کے عشق کی طرف میں آتا ہوں۔ صحابہ کرام کے عشق کا بیان اگر شروع ہو گیا ساری رات گزر جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں کی فہرست اگر ترتیب بار بیان کی جائے قیامت آ سکتی ہے، نبی علیہ السلام کی شانیں ختم نہیں ہو سکتی۔ یہ کون ہے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر کے صحابہ پاک مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد حضور علیہ السلام باتیں کر رہے ہیں، باتیں کرتے کرتے آپ صفوں پر لیٹ گئے۔ سبحان کتنی سادہ زندگی ہے نبی علیہ السلام کی، صفوں پر لیٹ گئے، صحابہ کرام قریب بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پاؤں دبا رہا ہے، کوئی نبی علیہ السلام کے چہرے کی طرف دیکھ رہا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے اٹھتے ہوئے جا رہے ہیں۔ دو صحابی ایسے ہیں جو دیہات سے آئے تھے، جو باہر سے آئے تھے، وہ بیٹھے رہ گئے، نبی علیہ السلام کو دیکھ رہے ہیں، نبی علیہ السلام کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں۔ ادھر سے چوتھی رات کا چاند بھی نکل آیا، ایک صحابی نے مقابلہ کرنا شروع کر دیا، وہ چاند الیکشن لڑ، میرے مصطفیٰ کے چہرے کے مقابلے میں تو زیادہ حسین ہے کہ سرکار طیبہ کا چہرہ مبارک زیادہ حسین ہے؟ چاند نے کہا نہیں نہیں، میں تو الیکشن کے اندر کاغذات نامزدگی داخلی نہیں کراتا، کیونکہ مجھے معلوم ہے نبی کے مقابلے میں میری حیثیت کیا ہے۔ چاند کہتا میں
इलेक्शन के अंदर हाजिर होने के लिए तैयार नहीं। गौहर शाही कहता है मेरी शक्ल चांद के अंदर नजर आई है, सुभान अल्लाह। मैंने कहा जनाब पहले हम सुनते थे कि चांद के अंदर एक माई है जो चरखा काट रही है, अब पता चला है कि आप तशरीफ फरमाया है। बहरहाल तवज्जो जरा करें, पता नहीं कितने फितने आ गए। एक कुत्ता हो तो बंदा बट्टा लगा दे उसके, हजार कुत्ते इकट्ठे पड़ गए हमारे पीछे। उलमाए देवबंद ही हर एक को जवाब देते हैं, हर एक को धुर करने की कोशिश करते हैं। तवज्जो जरा करें, मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, लेटे हुए हैं और चांद को दावत दी। किसी सहाबी ने कि इलेक्शन लड़, आ कागजात नामजदगी दाखिल करा। उसने कहा नहीं नहीं मैं तो ये कहता हूँ। आहा, चांद ने क्या क्या कहा कि क्यों चांद में खोए हो उलझे हो सितारों में, क्यों चांद में खोए हो उलझे हो सितारों में, आका को मेरे ढूंढो कुरान के पारों में, आका को मेरे ढूंढो कुरान के पारों में। सिदरा के मकी बोले जिब्रील अमी बोले, ऐसा नहीं देखा है लाखों में हजारों में, ताकि पता चले कि यहाँ नबी के आशिक बैठे हुए हैं जो नबी का नाम नहीं लेते, नबी के नाम के दुश्मन हैं। अल्लाह फरमाते हैं मैं उन्हें माफ नहीं करूंगा जो मेरे पैगंबर का नाम नहीं लेते। वो जनाब अली याद दरमियान में कह देते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी काली कमली वाले ने, अल्लाह या उमर दे दे, या अबू जहल दे दे, या उमर बिन हशाम दे दे, या उमर बिन खत्ताब दे दे। दूसरे दिन हजरत उमर फारूक आ गए और साथ ही जिब्रील अमीन ने कहा आप अगर या ना कहते तो मैं दोनों दे देता। दरमियान में या आ गई, अगर आप या ना कहते तो मेरे पास तो हर किस्म की कलीदी शय मौजूद हैं, ताकतें मौजूद हैं। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्नहु हुवा युब्दी व युईद व हुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद फ़ाअलुल लिमा युरीद। कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान बड़ी अजमतों वाला है, बड़ी शानों वाला कुरान है। आप कहेंगे जनाब अली जब खत्म कुरान होगा तो फिर आपको बुलाएंगे, खत्म कुरान पर तकरीर और नबी अलैहिस्सलाम के हाथ की शान बयान करें ताकि हम बता सकें, टेपे गूंज पड़े कि देखो सहाबा किराम की शान तो है, वो तो बयान करते ही हैं। आज अल्लाह के प्यारे पैगंबर के हाथों की शान बयान हुई है। सहाबी बैठे हैं मस्जिद के अंदर, गुफ्तगू कर रहे हैं प्यारे पैगंबर से, सैर नहीं हो रहे, चेहरा देख रहे हैं, अपना ईमान ताजा कर रहे हैं, जमाल मुस्तफा की रानाइयों को खुशी से शौक ज़ौक़ के साथ देख रहे हैं। बड़ी देर हो गई, अंधेरा ही अंधेरा हो गया। नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अपने घर को भी जाना है, हमारा घर दूर है, रास्ते के अंदर अंधेरा भी है और रास्ते के अंदर ऐसे दुश्मन भी रहते हैं जो तेरे सहाबा के मुनकर हैं। वो लोग तवज्जो जरा करो, मैं बता रहा था आपकी खिदमत के अंदर मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो कहने लगे रास्ते में हमारे दुश्मन भी रहते हैं, सिद्दीक के दुश्मन रहते हैं, उमर फारूक के बेईमान दुश्मन रहते हैं। मैं थोड़ी हजामत कर रहा हूँ, खुले उसरे के साथ ऐसे। और लोग उस्मान गनी के दुश्मन रहते हैं, हैदर करार के दुश्मन रहते हैं। तो फिर हम क्या करें, अंधेरा ही अंधेरा है, अंधेरा ही अंधेरा है मेरी तारीख राहों में, मुझे क्या उन चिरागों से जो ईवानों में जलते हैं। मदनी सरकार अब अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया लाओ मैं तुम्हारी लाइट का इंतजाम कर देता हूँ, मेरी वजह से, मेरी गुफ्तगू की वजह से तुम्हें देर हो गई है तुम्हारे पास लाठी। एक ने अपनी लाठी पेश की, सोटी पेश की, नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ ऊपर फेर दिया, वो ऐसे चमकने लगी जैसे 6 छल वाली तार चमकती है। बातें आपकी समझ में आ रही है? स्पीकर भी अच्छा है, इंतजाम भी अच्छा है, आप भी बड़े अच्छे हैं, स्टेज भी अच्छा है, सदर भी अच्छा है, सब कहें सुभान अल्लाह। और ये दुआ करें आज की महफिल अल्लाह मियां कबूल करे, हमारा बयान करना कबूल करे। जैसे हम यहाँ बैठे हुए हैं इस मोहल्ले में, बाजार के अंदर जितने भी लोग हैं, सरकारी हैं गैर सरकारी, अल्लाह हमें ऐसे ही जन्नत में करीब करीब प्लाट अता कर दे। वहाँ फुटों के हिसाब से जमीन नहीं बिकती, मरले के हिसाब से जमीन नहीं बिकती, वहाँ ईमान का शनाख्ती कार्ड लिया जाता है। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौसी नुज़ुला खालिदीना फीहा ला यबगूना अन्हा हिवला। अल्लाह फरमाता है आदम के अंदर तुम्हारे रिश्तेदार तो नहीं रहते, क्यों जा रहे हैं? मैंने कहा रिश्तेदार रहते हैं, कितने? मैंने कहा सारे। वो कैसे? मैंने कहा एक रिश्ता है हमारे अंदर जो मुझे खींच रहा है उस शहर की तरफ, जो वो मुझे बुला रहे हैं, मकनातीसी तासीर उसके अंदर है। वो कौन सा रिश्ता? मैंने कहा वो भी हुजूर के गुलाम है, मैं भी हुजूर का गुलाम हूँ।
कैसा प्यारा रिश्ता है। आप भी नबी के गुलाम, मैं भी नबी का गुलाम, आप भी अल्लाह को एक मानने वाले, मैं भी अल्लाह को एक मानने वाला, आप भी सहाबा के दीवाने, मैं भी सहाबा का दीवाना, आप भी औलिया अल्लाह को मानने वाले, मैं भी औलिया अल्लाह को मानने वाला, आप भी रहबर सीखने के लिए जाने वाले, मैं भी सालाना जलसे में जाने वाला। तो इससे बढ़कर और कौन सा रिश्ता हो सकता है। सुभान अल्लाह। नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ फेरा और वो लाठी उसके अंदर से लाइटें ऐसे बरामद होनी शुरू हो गई जैसे किसी ने लंबी टार्च के अंदर 6 सेल चंदा के डाल दिए हैं। वो जनाब अली दोनों सहाबी इत्तेफाक के साथ जा रहे हैं। कहो सुभान अल्लाह। ये नहीं कि तू काफिर, ये नहीं कि तू काफिर। हम 1970 की 77 की जेल में थे इकट्ठे, देवबंदी भी वहां थे, बरेली भी वहां थे। ये प्रोफेसर सईद फैसलाबाद का ये भी वहीं था। इसकी बैरक 2 नंबर की थी, हमारी चक्की 5 नंबर की थी। और जुमा मैं पढ़ाया करता था सारी जेल को, सारे ऑफिसर मेरे पीछे आकर जुमा पढ़ते थे। और वहां देवबंदी जमात कराते थे, सारे बरेलवी पीछे पढ़ते थे। अहले हदीस जमात कराते थे, सारे पीछे पढ़ते थे। बरेलवी जमात कराते थे, सारे पीछे पढ़ते थे। बड़ा इत्तेफाक, बड़ा इत्तेहाद, इकट्ठे हलवा खाते थे, इकट्ठे खाने खाते थे। जो भी कौमी इत्तेहाद की तरफ से आता था इकट्ठे बैठकर खाते थे। बड़ी प्यार, बड़ा मोहब्बत। वो भी कहते थे हम मुसलमान, हम भी कहते थे तुम मुसलमान। जब पता चला भुट्टो साहब गिरफ्तार हो गए हैं, जब पता चला कि जनाब हमारी जमानतें हो गई हैं, मौलवी जेल से बाहर निकले कि हमारी इनके पीछे नहीं होती। मैंने कहा वहां कैसे होती थी? जेल से बाहर तो नहीं होती, जेल के अंदर रखे भुट्टू मारा करता था। दिन का अल्हम्दुलिल्लाह अगर उसकी मार के डॉक्टर को मुत्तफिक हो गए तो फिर चलो ये सिलसिला अगर काफी देर तक जारी रहता तो अच्छा ही था। बहरहाल 2 लोग जो जरा करें, वहां हम इकट्ठे प्यार से पता चल गया कि हम तो आपस में इकट्ठे खाना भी खा लेते हैं। इसी प्रोफेसर सईद ने जहांगीर मुर्ग पुलाव मुझे और जामी साहब को घंटा घर के करीब फैसलाबाद के अंदर खिलाया। इसने खिलाया, हमने खाया। उस वक्त मुसलमान थे, जब फिर मुखालफत हुई फिर काफिर हो गए। ये उल्टी ही गंगा अजब चल रही है, समझ में मेरे कुछ भी आता नहीं है। आप कहेंगे जी हाथ की शान बयान करें। मैंने कहा आखिर में एक फार्मूला पेश करूंगा आखिर में, जो मैं लाहौर में भी पेश करके आया, हैदराबाद के अंदर भी, मैं सुबह सरहद के अंदर भी गया और मैंने गुजरावाले के अंदर भी, तकरीबन सारे पाकिस्तान के अंदर इत्तेहाद का फार्मूला पेश किया। हो सकता है आप लोगों को पसंद आ जाए। उसके बाद दुआ मांगते हैं। मेरे प्यारे पैगंबर ने हाथ फेर दिया, लाठी चमकने लग गई, उसमें नूर आ गया। बहुत सारे बंदे कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम को नूर नहीं मानते। मैंने कहा देखो नूर की बात तो मैं कर रहा हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ लगाया लाठी को, वो भी नूर बन गई। चलो मैंने कहा नूर हम मान लेते हैं, बशर तुम मान लो। लड़ाई खत्म हो गई है, झगड़ा खत्म हो गया। हम कितने प्यार की बात करते हैं, लड़ाई तो तुम्हारी तरफ से है, हम तो बड़ी मोहब्बत की बात करते हैं। एक भेड़ बकरियां चारने वाला कहने लगा मेरी बादशाह के घर में शादी हो जाए तो बेहतर है, और कहीं मैं शादी नहीं कराऊंगा। किसी ने कहा तुझे रिश्ता कैसे मिल सकता है, ये भला हो सकती है बात कि तेरी शादी बादशाह के घर में हो जाए। उसने कहा आधा काम तो हो चुका है, आधा होना बाकी है। वो कौन सा? हम मानते हैं, वो नहीं मानते। हम मानते हैं और आधा काम तो हो चुका है, हम मानते हैं लेकिन वो नहीं मानते। बहरहाल लोगों हम तो मोहब्बत पेशी करते रहेंगे, हम तो प्यार पेशी ही करते रहेंगे, नबी अलैहिस्सलाम के अखलाक पेशी करते रहेंगे। इनको एक रेगिंड दिखाते रहेंगे जहां फिरका वारियत नहीं है। सुभान अल्लाह, जहां फिरका वारियत नहीं है, जहां ये बातें भी नहीं होती जो मैं कर रहा हूं। सदर साहब बैठे नारे तकबीर। कई बंदे कहते थे वो उठकर चले जाएंगे, मैंने कहा वो भी आशिक रसूल हैं। वो जनाब अली तशरीफ फरमा होंगे, उनका नूरी शक्ल देखकर पता चलता है कि 5 वक्त वुजू का पानी, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जहां जहां वुजू का पानी गिरेगा मुसलमान के क़यामत के दिन वो जगह ऐसी चमकती होगी जैसे 14वीं रात का चांद चमके मारता है। अल्लाह ताला आप सबको, मुझे भी सबको, जितने स्टेज पर बैठे हुए हैं, जितने आशिकान रसूल को दावत दी है कारी मोहम्मद अमीन साहब ने, सबको 5 वक्त अल्लाह नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। कहो आमीन। ये ना हो कि मौलवी साहब ने नमाज की बात नहीं की, रोजे की बात नहीं की। मां रमजान आ रहा है, रमजान के रोजे रखो, तरावी अदा करो। कितना प्यारा कुरान पढ़ने वाला कारी अल्लाह ने तुम्हें अता किया है, इसके पीछे जाकर नमाज पढ़ो, तुम्हें पता चलेगा। उलमाए देवबंद किस मोहब्बत से कुरान पढ़ते हैं। हमें तो पंजाब में ऐसे काफी मिलते हैं जो हर मौके पर अड़ जाते हैं, पीछे से फिर धक्का स्टार्ट करना पड़ता है। कई ट्रैक्टर धक्का स्टार्ट होते हैं, बहुत सारी बसें ऐसी होती हैं कि सवारियों को उतरकर धक्का लगाना पड़ता है, फिर वो स्टार्ट होती हैं। लोगों यहाँ तो कारी ही कारी, यहाँ तो हाफिज ही हाफिज है। कुरान नूरानी शीशा रब दी राह दिखलावे, जेड़ा इस ते अमल कमावे ओ कदे ना दोज़ख जावे। वो जनाब अली लाठी लेकर ताश बनाकर चल पड़े। इत्तेफाक बड़ा था सहाबा इकराम के अंदर, मोहब्बत बड़ी थी आपस के अंदर सहाबा इकराम के अंदर। हजरत अली हजरत सिद्दीक से प्यार करते थे, सिद्दीक अकबर हजरत अली से प्यार करते थे, अबू बकर सिद्दीक इमाम हसन और हुसैन से प्यार करते थे। इमाम
حسن امام حسین سے پیار کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین کا نکاح پڑھانے والے ہیں. نکاح پڑھائے تو صحابہ کرام خلفائے راشدین نکاح پڑھائیں. اختلاف مولانا پھر کبھی شان صحابہ کے موضوع پر آپ کو بلائیں گے, پھر آپ زور لگا لینا وہاں. ابھی آپ ہاتھ کی شان بیان کریں. دونوں صحابی اتفاق کے ساتھ جا رہے ہیں, لائٹ ہو رہی ہے, راستے کے اندر نور ہی نور نظر آ رہا ہے, دور دور تک لائٹ ہی لائٹ نظر آ رہی ہے. راستے میں ایک چوک آ گیا, ایک نے ادھر کو جانا تھا, دوسرے نے ادھر کو جانا تھا, ایک نے اپنی بستی کو جانا تھا, دوسرے نے اپنی بستی کو جانا تھا. لائٹ ایک تھی. اب کیا کیا جائے؟ لائٹ ایک ہے, آپ لے گئے تو مجھے اندھیرا, میں لے گیا تو آپ اندھیرے کے اندر. اجتہاد کیا دونوں نے مل کر کہ نبی کا فیض ختم ہونے والا نہیں, ہم لاٹھی کو لاٹھی پہ رگڑ کر دیکھتے ہیں. جب رگڑ کر دیکھا وہ بھی ٹارچ بن گئی. اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ. دیکھو خدا کے پیارے پیغمبر کی یہ شان, یہ حدیثیں کبھی تمہیں ملا نے سکھائی ہیں, کبھی سنائی ہیں, کبھی نہیں وہ سناتا. وہ یہی کہے گا کہ دم بدم پڑھو درود, حضرت بھی ہیں یہاں موجود. میں نے کہا اگر اللہ کا پیارا نبی یہاں موجود ہے تم شور کیوں مچاتے ہو, اونچی آواز سے تقریر کیوں کرتے ہو, لاؤڈ اسپیکر کیوں لگاتے ہو؟ اگر نبی علیہ السلام موجود ہوتے, حضرت عمر بھی ساتھ ہی موجود ہوتے, حضرت ابوبکر صدیق بھی موجود ہوتے. نبی تو شاید تمہیں کچھ نہ کہتا, اس کے اخلاق بڑے اعلیٰ ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کچھ نہ کہتے, وہ بھی نرم دل ہیں. لیکن شیر اللہ کا اور نبی کا جناب حضرت عمر تمہیں یہاں سے پکڑ کر دو گھیرے دلاتے اور یہ کہتے کہ تم کیوں گستاخی کر رہے ہو. جہاں نبی موجود ہوتا ہے وہاں تو صدیق بھی اونچی آواز سے نہیں بول سکتا. ماشاءاللہ صحابہ کے عاشق بیٹھے ہوئے ہیں, دیوانے پروانے بیٹھے ہوئے ہیں. بذرا صبح کو دشاندہ پی لینا, گلے پر اثر ہے. تو جو ذرا کرے لوگوں, میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پاک نے ایک نے لاٹھی کو لاٹھی پہ رگڑا, دونوں کی ٹارچیں لاٹھیاں جناب علی چمکنے لگ گئیں. وہ اپنے دیہات کی طرف ہو لیا اور یہ اپنی گوٹ کی طرف ہو لیا. لوگوں نے دیکھا کہ آج لاٹھی روشن ہے, دشمن باہر نکل آئے, نبی علیہ السلام کو نہ ماننے والے باہر آ گئے, شرک کرنے والے باہر آ گئے, اور جناب علی نبی علیہ السلام پر فتوے لگانے والے, صحابہ کو کافر کہنے والے باہر آ گئے. اور دیکھا انہوں نے یہ کیا بات ہے, انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام کے ہاتھ کا معجزہ ہے. ایک لاٹھی نہیں بلکہ دو لاٹھیاں چمک پڑی ہیں. اس گاؤں میں بھی جا کر دیکھو کمال کملی والے کے ہاتھ کا, اس گاؤں کے اندر بھی کمال دیکھو نبی علیہ السلام کے ہاتھ کا. وہ سارے کے سارے کہنے لگے ہمیں صبح کو کملی والے کے پاس لے جاؤ, ہم بھی محمد کا کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں. ساتھ ہی کہہ دیجیے گا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ آئے جناب نبی علیہ السلام کی خدمت کے اندر. کئی آدمی آئے جن کو اللہ نے ہدایت دے دی تھی, زندگی کا چلا لکھانے کے لیے آئے, ساری زندگی کا چلا لکھانے کے لیے میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر آئے اور بے ساختہ کہہ اٹھے کیا کہ نہ سورج میں چمک ایسی, نہ تاروں میں وہ تابانی. اونچی آواز سے سبحان. نہ سورج میں چمک ایسی, 5 منٹ رہ گئے. نہ سورج میں چمک ایسی, نہ تاروں میں وہ تابانی. زمین پر ہے مکان اس کا, عرش تک اس کی سلطانی. زمین پر ہے مکان اس کا, عرش تک اس کی سلطانی. نہ سورج میں زمین پر بھی نہیں ان سا, فلک پر بھی نہیں ان سا, بنایا ہی نہیں ان سا, وہ ہے محبوب لسانی. بنایا ہی نہیں ان سا. حضرات گرامی توجہ ذرا کریں, میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر آئے. دیکھو پیار اسے کہتے ہیں, دیکھو محبت اسے کہتے ہیں. نبی علیہ السلام کے پروانے ایسے ہوتے ہیں اور جان قربان کرنے والے دیوانے ایسے ہوتے ہیں. یہ کون ہے غلط فہمیوں کے اندر خان خواہ جھوٹ بول بول کر ایک آدمی کو دشمن بنا دیا. ایک سچے عاشق رسول کا وہ بے ایمان کہنے لگا کہ یہ جو آدمی ہے نا شیخ الحدیث مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی, یہ نبی کو نہیں مانتا, یہ پیارے پیغمبر کا گستاخ ہے, یہ جی اللہ کے قرآن کو نہیں مانتا, ولیوں کو نہیں مانتا. ایسی باتیں کی, جھوٹ بولا اس بندے نے, اس زمانے کے ملا نے, کہ ایک آدمی نے چھرا تیار کر لیا. چھرا تیار کرنے کے بعد اسے زہر کے اندر بجھا دیا اور جناب علی چھپا کر اپنے دامن کے اندر دارالعلوم دیوبند کے اندر چلا گیا, اس تلاش میں کہ مجھے وہ گستاخ رسول ملے گا تو میں اسے شہید کر دوں گا, میں اسے ختم کر دوں گا. جا کر پوچھا حضرت گنگوہی کہاں ہیں, مولانا گنگوہی صاحب کہاں ہے, رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کہاں ہیں. بتایا گیا ابھی حدیث پڑھا کر اوپر گئے ہیں. سبحان. کیا پڑھا کر
یہ نہیں کہا کہ ابھی ابھی جمعرات کی کھیر کھا کر اوپر گئے، نہیں فرمایا ابھی ابھی یہاں حدیث پڑھا کر، بخاری شریف پڑھا کر، مسلم شریف پڑھا کر، ابو داؤد شریف پڑھا کر ابھی ابھی اوپر گئے ہیں، اور 6 گھنٹے مسلسل پڑھایا، راستے میں پانی بھی نہیں پیا۔ 6 گھنٹے پڑھایا اور راستے کے اندر درمیان میں پانی بھی نہیں پیا، بلکہ اکثر روزے سے ہوا کرتے تھے اور کبھی کبھی روزہ نہیں بھی رکھتے تھے، جیسے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر نے فرمایا کہ میں ہی ہوں جو ہمیشہ روزہ رکھ سکتا ہوں، تو میری ریس نہ کیا کرو۔ اوپر چلے گئے، اوپر جس وقت گئے کھانا کھانے کے لیے اور آرام کرنے کی تیاری کرتے ہیں، یہ آدمی جو چھری لے کر گیا تھا قتل کرنے کے ارادے سے، یہ سمجھ کر کہ یہ نبی کا گستاخ ہے، معاذ اللہ، یہ ولیوں کو نہیں مانتا، استغفر اللہ، یہ اولیاء اللہ کو نہیں مانتا، یہ سمجھ کر اوپر گیا اور اس نے کہا ابھی ٹھہر جاؤ، میں بعد میں قتل کروں گا، پہلے پتہ تو کر لوں یہ مانتا ہے کہ نہیں، گستاخ ہے یا نہیں، یا اس مولوی صاحب نے مجھے غلط فہمی کے اندر مبتلا کیا، اگر یہ عاشق رسول نکلا ہو سکتا یہ چھری اس کے کام آ جائے۔ اللہ ویسے سارے پاکستان کو امن عطا فرمائے، کہو ملک پاکستان امن کا حقدار ہے، لوگوں قتل و غارت میں زیب نہیں دیتا، مسلمان کو قتل نہ کرے اور کلمہ پڑھنے والے کو قتل نہ کرے، اتفاق اتحاد سے رہو، کسی پر فتوے نہ لگاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ سارے پاکستان کو امن اور سکون عطا فرمائے۔ آپ کی یہاں کی حکومت بڑی اچھی ہے، بڑا امن ہے، بڑا سکون ہے، امن کے ساتھ جلسہ ہو رہا ہے، انتظامیہ اپنے فرائض ادا کر رہی ہے، مسلمان شوق و ذوق کے ساتھ نبی علیہ السلام کے بیٹھے شان سن رہے ہیں، بڑا امن ہے تمہارے سندھ کے اندر، اللہ سارے صوبوں کو ایسا ہی امن عطا فرمائے، کہو آمین۔ یہاں کے افیسر بڑے اچھے معلوم ہوتے ہیں، وہ اوپر چلا گیا اور کہنے لگا میں پتہ تو کر لوں، کہیں ہمارا ملا جو جمعرات کی روٹی لے جاتا ہے 8 دن سے آتا ہی نہیں ہے، وہ کہیں جھوٹ تو نہیں مارتا۔ حضرت صاحب کہنے لگے بھائی تم کیسے آئے ہو، اس وقت آنا کیسے ہوا؟ وہ کہنے لگا جی ویسے ہی میں زیارت کے لیے آیا ہوں، آپ نے فرمایا جی میں نے کھانا کھانا ہے لیکن تم بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ، دیکھو تم بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ۔ مولوی کبھی نہیں کہے گا کہ تم بھی میرے ساتھ کھانا، وہ کہے گا یہ روٹیاں سوکھ جائیں گی تو انشاءاللہ جمعرات کے دن ٹرالی پر اکٹھی منڈی چلے جائیں گے ہیں بیچنے کے لیے۔ مولانا فرمانے لگے سنت کے مطابق کہ تم بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ۔ وہ کہنے لگا جی کھاؤں گا، ذرا 5 منٹ میں سستا لوں۔ 5 منٹ میں اس نے کیا دیکھا؟ نبی علیہ السلام کے عشق کا نقشہ دیکھا، حضور کی محبت کا پیار کا نقشہ دیکھا۔ وہ دیکھتا ہے کہ حضرت صاحب ایک کھجور کے پودے کو پانی بھی دے رہے ہیں، درود شریف بھی پڑھ رہے ہیں، کھجور کا پودا لگا ہوا ہے اس کو پانی بھی دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ درود شریف بھی پڑھ رہے ہیں، اور جناب علی اس کو چومنے کی کوشش کرتے ہیں، سینے کے ساتھ لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ بندہ حیران کہ پوچھوں گا یہ پودا کہاں سے آیا، اتنی محبت کیوں کرتے ہو؟ اس کے بعد ایک بلی کا بچہ تھا چھوٹا سا، اسے پیار کرنے لگ گئے، اسے اپنی گود میں بٹھا لیا، پہلے اسے کھانا کھلایا، دودھ پلایا، اس کے حصے کا جو رکھا ہوا تھا اسے دودھ پلایا، پیار کرنے کے بعد پھر کھانا کھانے کا ارادہ کیا۔ یہ آدمی سوال کرنے لگا جو قتل کرنے کے لیے گیا تھا کہ یا حضرت میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، اس بوٹے سے اتنا پیار کیوں کرتے ہو اور اس بلی کے بچے سے اتنا پیار کیوں کرتے ہو؟ آپ فرمانے لگے یہ بوٹا وہ درخت ہے جو سلمان فارسی کے باغ کے اندر لگا ہوا تھا، مدینے سے میں لے کر آیا ہوں، مجھے ایک عربی نے تحفہ دیا، اس نے کہا کچھ پودے ابھی ایسے ہیں موجود جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زمانے اپنے ہاتھوں کے ساتھ لگائے تھے، اور ان پودوں کے آگے پودے ہیں، کھجوروں کی ویسے بھی بڑی لمبی عمر ہوتی ہے، میں وہاں سے لے کر آیا ہوں، میں اس لیے وقت پر پانی دیتا ہوں کہ یہ مدینے کا پودا ہے، میں اس لیے چومنے کی کوشش کرتا ہوں چاہے کنڈے کے ساتھ میرا چبھ جائے میرے اندر کنڈا، لیکن میں چومنے کی کوشش کرتا ہوں، یہ مدینے کا پودا ہے۔ ساتھ ہی کہنے لگا مجھے ایک عربی نے اپنی بلی کا بچہ دیا تھا، میں اس لیے پیار کر رہا ہوں کہ یہ مدینے کا بچہ ہے، یہ مدینے کا بچہ ہے۔ اس نے اپنی چھری نکال کر حضرت کے سامنے رکھ دی، فرمایا حضرت جی مجھے بیعت بھی کر لیں، مجھے پھر سے مسلمان بھی بنا دیں۔ اس لیے آپ نے فرمایا ساری بات بتا۔ اس نے کہا جی میں تو آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن میں نے دیکھا آپ پودے سے بہت محبت کر رہے ہیں، کھجور کے پودے سے پیار کر رہے ہیں، میں نے دیکھا کہ آپ محبت کر رہے ہیں بلی کے بچے سے، تو میں سمجھ گیا کہ میرا ملا حقدار ہے کہ اس کا منہ بند کر دیا جائے، یتیم کا مال جس زبان سے کھاتا ہے وہ آدھی کاٹ دی جائے، اور میں شاید ایسا کروں۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ کرنا کیونکہ اللہ ظلم کو پسند نہیں کرتا۔ وہ مکمل کو شہید کرنے کے لیے بھیجا گیا، یہ اس کی زبان بھی کاٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہاں اللہ بات کی ہے، فرمایا اخلاق انک لعلی خلق عظیم، سبحان اللہ، میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انک لعلی خلق عظیم، آپ بڑے بلند اخلاق کے مالک ہیں۔ اس نے چھری پیش کر دی، ساتھ ہی دوبارہ کلمہ پڑھ لیا، اور ساتھ ہی اس نے کہا میں شرک سے توبہ کرتا ہوں، میں بدعات سے توبہ کرتا ہوں، آئندہ کے لیے علماء دیوبند کی فہرست میں حضرت جی میرا بھی نام لکھ لیں۔ میں پہلے جاہلوں کے پاس بیٹھا کرتا تھا، ان پڑھوں کے پاس بیٹھا کرتا تھا، اب مجھے پتہ چل گیا وہ جھوٹے عاشق ہیں جنہوں نے کبھی مجھے اپنے پروٹھے سے ایک برکی نہیں دی، اور آپ نے سارا چھابا میرے آگے رکھ دیا۔ حضور کے عاشق تو آپ ہیں، کہو سبحان اللہ۔
اسلام نو روشن جگی اندر او کیتا علماء دیوبند نے اے دین دا جھنڈا دنیا تے واہ واہ لہرایا دیوبند نے اسلام نو روشن جگی اندر. تھوڑی سی آواز بتا دیں، اسپیکر آپ کا بڑا اچھا ہے ماشاءاللہ. اسلام نو روشن جگی اندر او کیتا علماء دیوبند نے اے دین دا جھنڈا دنیا تے واہ لہرایا دیوبند نے. ایک آدمی لیے پھرتا ہے پرچی چھوٹی سی، یہ بھی سننے والی بات ہے، پھر ٹائم ہو جائے گا. ایک آدمی چھوٹی سی پرچی لیے پھرتا ہے، اس کا نام تھا محمد کالے. ماں نے، ماں باپ نے اس کا کالا رنگ تھا، نام اس کا رکھ دیا محمد کالے، اور یہی مشہور ہو گیا. وہ شاعروں کے پاس گیا کہ میرا نام شعر میں آ جائے تو میں 10,000 روپیہ دوں گا. میرا نام کوئی شعر میں لیتا نہیں، کوئی نثر بن جائے تو پھر میرا نام. ہر شاعر کہتا تھا نبی علیہ السلام تو گورے تھے، ہم یہ کیسے لکھ دیں شعر کے اندر کہ محمد کالے تھے. استغفر اللہ. جاؤ چلے جاؤ اپنا نام تبدیل کر کے آؤ، یا پھر ہم آپ کا نام شعر میں لا نہیں سکتے، لگا نہیں سکتے. وہ رو رہا ہے کہ ماں باپ کا رکھا ہوا نام کسی طریقے سے شعر میں آ جائے اور حضور علیہ السلام کی توہین بھی نہ ہو. اس نے ایک عاشق کا دروازہ کھٹکھٹایا. اس عاشق کا کیا نام تھا؟ مولانا محمد اسماعیل دہلوی. کہو سبحان اللہ. حضرت مولانا تقویۃ الایمان کے مصنف مولانا محمد شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا دروازہ کھٹکایا. حضرت جی میرا نام ماں باپ نے محمد کالے رکھ دیا. اب یہ نثر میں تو لوگ کہہ لیتے ہیں، یہ شعر میں نہیں آتا، ایسا کوئی مصرع بنا دیں اس کا مفہوم بھی ٹھیک ادا ہو جائے، الفاظ بھی ادا ہو جائیں، حضور پر بھی کوئی توہین نہ آئے. عاشق نے کہا کل کو لے جانا. کل کو پرچی پر لکھا ہوا تھا. عاشق نے کیا لکھا کہ ہر دم نام محمد کا لے. سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ ہر دم نام محمد کا لے. یہ مصرع لے کر وہ اتنا خوش ہوا کہ حضرت جی 10,000 روپے میں مجھے اللہ نے بڑا کچھ دیا ہوا ہے، آپ نے مصرع بنا دیا اس انداز کا، اسے ٹکرا بھی کوئی نہیں سکتا، آپ 10,000 لے لیں. فرمایا فلاں جگہ دین کا مدرسہ بن رہا ہے، وہ غریب لوگ ہیں، آپ وہاں رسید کٹا لیں. سبحان اللہ. پاکستان کا مولوی ہوتا تو اس کے پیچھے پیچھے بندوق لے کر چل پڑتا کہ ابھی یہاں رکھے ہیں، ورنہ یا تجھے قتل کروں گا، نہیں قتل کرتا تو میں خود قتل ہو کر میرا بچہ تجھے جیل کے اندر لے جائے گا. لوگوں یاد دیکھو اللہ والے نبی کے عاشق بھی ہیں، ان کے دلوں کے اندر لالچ بھی نہیں ہے. دیکھا نا وہ چھری لے کر گیا لیکن مرید بن کر آیا. اس نے کہا ہمیں ورگلایا گیا، ہمیں دھوکے میں رکھا گیا، ہمیں جھوٹ میں رکھا گیا. علماء دیوبند تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے پیغمبر کے سچے عاشق ہیں. اس جگہ کے اندر بھی آپ کو سچے عاشق ہی نظر آئیں گے. مسجدیں بنا رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، قرآن پاک کی تعلیم دے رہے ہیں. کتنی صفائی ہے مساجد کے اندر، طالب علموں کے اندر کتنی صفائی ہے. پہلے ابھی بچوں نے قرآن پاک کی تلاوت کی تھی، کتنا بڑا مزہ آیا. جو دین کا کام کرے وہ نبی کا عاشق ہوتا ہے، جو قرآن پڑھائے پیغمبر کا عاشق ہوتا ہے، جو قوالی کے آگے ناچے ڈانس کرے وہ باندر ہوتا ہے، وہ عاشق نہیں بن سکتا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح عشق رسول عطا فرمائے. کہو آمین.